بسم الله الرحمن الرحیم. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حضور نے دعا فرمائی، اللہ میری امت کے بکور کے وقت میں برکت عطا فرما. بکور صبح کا وقت، جو بندہ صبح وقت اٹھتا ہے فجر کی نماز کے لیے، تو وہ گویا دعائے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں شامل ہو جاتا ہے، اور جو صبح کے وقت نہیں اٹھ پاتا وہ دعائے مصطفیٰ دعائے برکت سے محروم ہو جاتا ہے. فرمایا جس گھر کے اندر حدیث پاک کا حکم ہے صبح کے وقت قرآن کھلتا ہے، سارا دن وہاں پر اللہ کے فرشتے رحمت کے ڈیرے لگا کے بیٹھ جاتے ہیں. جس گھر میں قرآن نہیں کھلتا وہاں پر سارا دن بلائیں اور آفتیں آتی رہتی ہیں، نحوستیں آتی رہتی ہیں. اپنے گھروں کے اندر قرآن کھولنے کا اہتمام کریں، گھر والوں کو قرآن کی طرف راغب کریں. صبح کے قرآن کی قرآن کیا فضیلت، میرے رب قرآن میں فرماتا ہے، اِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا. صبح کے وقت فجر کا جو قرآن ہوتا ہے فرشتے اس پہ گواہ بن جاتے ہیں. اللہ ہم گواہی دیتے ہیں یہ بندہ فجر کے وقت اس گھر میں قرآن کھولتا تھا. اللہ ہم گواہی دیتے ہیں اس گھر والے فجر میں قرآن کھولتے تھے. اللہ اس گھر میں اپنی رحمتیں نازل کر، اللہ اس گھر سے بلائیں دور کر. اِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا. یہ کون گواہیاں دے رہا ہے قرآن فجر پڑھنے والوں کے لیے؟ اللہ کے فرشتے گواہیاں دے رہے ہیں. تو صبح جب بھی گھروں سے نکلو دوستو، قرآن پڑھ کے قرآن فجر میں اور آپ اپنے اوپر لازم